अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज फिर एक नई कहानी के साथ हाजिर हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। हॉस्पिटल की सर्द राहदारियां इमरजेंसी के बाहर बैठी वो खुद को चादर से छुपाए हुए थी। कभी आते जाते मसरूफ से लोगों को तकने लगती तो कभी चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट कर रो देती। आंखों और दिल में बस एक ही इल्तिजा थी, या रब मेरे बाबा को सेहत अता फरमा। कुछ देर गुजरी तो उसे अपने पास किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। जैसे ही सर उठाकर देखा, सामने अंकल शिराज हमदानी खड़े थे, जो उसे खासी फिक्रमंद नजरों से देख रहे थे। अरूब उठते शिराज हमदानी के गले लगकर रो दी। अंकल, बाबा, मैं नहीं देख सकती उनको ऐसे। उरूब रोते हुए बेरब्त अल्फाज में बोलते शिराज हमदानी की आंखें भी नम कर गई। कुछ नहीं होगा, तुम फिक्र नहीं करो मेरी बच्ची, अल्लाह पर भरोसा रखो। शिराज हमदानी उसे अपने सीने से लगाए तसल्ली देते बोले। इससे पहले उरूब कुछ और कहती, इमरजेंसी से एक नर्स निकलने लगी और उनकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर गई। वकार बुखारी के साथ आप लोग हैं? नर्स ने आते ही प्रोफेशनल अंदाज में पूछा। जी जी हम हैं। शिराज हमदानी आगे बढ़े। सर, वकार अपनी बेटी उरूब बुखारी और अपने दोस्त शिराज हमदानी को अंदर बुला रहे हैं। नर्स बोलने के साथ उनको अपने पीछे आने का इशारा कर खुद वापस पलट गई। शिराज अंदर दाखिल होते बेकरारी से वकार बुखारी की जानिब लपके। उनके पीछे ही उरूब भी बाप की जानिब बढ़ी। बाबा, मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगी, प्लीज आप बस जल्दी से ठीक हो जाएं। उरूब उनके कंधे से लगी रोते हुए बोली। उरूब, मेरी बच्ची, मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हें अपनों की ही बुरी नजर से नहीं बचा सका। वकार बुखारी दुखी लहजे में लड़खड़ाती आवाज में बोले। रिलैक्स वकार, क्यों खुद को इतनी तकलीफ दे रहे हो यार? शिराज हमदानी उनके कंधे पर हाथ रखते दुख से बोले। शिराज, मेरी एक बात मानोगे? वकार ने अपनी उखड़ती सांसों के दरमियान पूछा। बोलो यार, तेरे लिए तो जान भी हाजिर है। शिराज तड़प कर बोले। मेरी बच्ची को अपनी सरपरस्ती में ले लो। मैं मरने से पहले अपनी बेटी को मजबूत हाथों में देखना चाहता हूं। वकार ने तकरीफ भरे लहजे में कहा। बाबा, प्लीज ऐसे ना कहें, मैं नहीं रह सकती आपके बगैर। उरूब बाप की बात सुनते तड़प कर कहते रो पड़ी। वकार यार, तुम कैसी बातें कर रहे हो? बच्ची पहले ही इतनी परेशान है और तुम इसे और कर रहे हो। कुछ नहीं होगा तुम्हें, अल्लाह पाक से अच्छे की उम्मीद रखो यार। शिराज उनको डपटते हुए बोले। शिराज, तुम वादा करो, अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम मेरी बच्ची का ख्याल रखोगे। वकार अपनी जिद पर कायम रहते हुए बोले तो उनकी आंखों में एक उम्मीद और एक आस थी, जिसे देखते शिराज हमदानी को पल लगा था ये फैसला लेने में। ठीक है, मैं वादा करता हूं, मैं उरूब को अभी और इसी वक्त तुम्हारे सामने अपनी बेटी बनाऊंगा। बस तुम हिम्मत रखो यार, ठीक हो जाओ बस। शिराज भारी से बोलते बाहर निकल गए। उनके वादा करने पर वकार बुखारी के दिल को तसल्ली मिल गई थी, जिस पर वो पुरसकून से होकर लेट गए। बाबा, ये क्या किया आपने? अपनी बेटी को ऐसे कैसे बेमोल कर दिया? किसी के सर जबरदस्ती मुसल्लत किए जाने लगी हूं मैं। उरूब अपने बाप के पुरसकून चेहरे को देखते दिल में सोचने लगी। शिराज साहब आधे घंटे बाद वापस इमरजेंसी रूम में दाखिल हुए तो उनके साथ एक खूबरू नौजवान था, जिसके आसाब तने हुए थे, जो जाहिर कर रहे थे उसे फोर्स करके लाया गया है। एक मौलवी साहब और साथ में चंद गवाहान थे। वकार, ये मेरा बेटा जैन हमदानी है, तुम तो इसे जानते ही हो, मेरा इकलौता बेटा है। शिराज हमदानी ने अपने बेटे का तारुफ करवाते हुए कहा। हाँ जानता हूं यार, वकार ने तकलीफ ज़दा लहजे में कहा। मैंने जैन से बात कर ली है, उरूब और इसके निकाह का इसे कोई एतराज़ नहीं। शिराज ने बेटे के कंधे पर बाजू फैलाते फखर से कहा। जैन को उन्होंने इमरजेंसी का बोलकर अस्पताल बुलाया था और जब वो वहां पहुंचा तो बाप की फरमाइश पर भोंज का ही रह गया।
شیراز کے بے حد اصرار پر اسے ان کی خواہش کے سامنے ہتھیار ڈالنے ہی پڑے اور مجبوراً اس نکاح کے لیے ہاں کرنی پڑی۔ وہ اپنے باپ کی کوئی بھی بات نہیں ٹالتا تھا، اسی لیے اسے ان کی یہ ضد بھی ماننی پڑی۔ میں بہت احسان مند رہوں گا تمہارا بیٹے، تم نے اس مشکل وقت میں میری بچی کو اپنانے کا جو مشکل فیصلہ کیا ہے، میں تمہارا مشکور ہوں۔ وقار صاحب نم آنکھوں سے تکلیف زدہ لہجے میں زین کو دیکھتے بولے، نہیں انکل، ایسا نہ کہیں، میں اپنے بابا کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں، یہ تو پھر ان کی چھوٹی سی خواہش تھی۔ زین باپ کو دیکھتے دانت پیستے بولا، جبکہ اس کا یہ انداز شیراز اچھے سے سمجھ رہے تھے۔ کچھ ہی دیر میں ان دونوں کا نکاح کروا دیا گیا۔ عروب ابھی تک گھونگھٹ میں تھی، زین نے اسے ایک نظر بھی دیکھنا گوارا نہیں کیا تھا۔ یہ اس کا اپنے باپ کے سامنے خاموش احتجاج تھا۔ بس اب تم ٹھیک ہو جاؤ یار، تو ہم دھوم دھام سے بچوں کی رخصتی کریں گے اور پھر ولیمے کا فنکشن کسی بڑے سے ہوٹل میں کریں گے۔ شیراز وقار کا ہاتھ تھامے محبت سے چور لہجے میں بولے، مگر وقار کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا تو انہوں نے بے چین ہوتے ان کو ہلایا۔ وقار کچھ تو بولو یار۔ شیراز ہمدانی نے بے قراری سے ان کو بلاتے ہوئے بولا، زین بیٹا جاؤ ڈاکٹر کو بلا کر لاؤ، تمہارے انکل کو پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ شیراز چیختے ہوئے بولے، جی بابا میں ابھی بلاتا ہوں۔ زین ان کی کنڈیشن دیکھتے جلدی سے باہر بھاگا اور کچھ ہی دیر بعد وہ ڈاکٹر صاحب کے ہمراہ واپس آیا۔ ڈاکٹر نے وقار بخاری کو اچھے سے چیک کیا، وہ ان تینوں کو باہر بھیج چکے تھے۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر بھی باہر آ گئے۔ ڈاکٹر صاحب ہمارا پیشنٹ؟ شیراز ہمدانی نے ان کے پیچھے بے قرار نظریں ڈالتے پوچھا۔ سوری، ہی از نو مور، ہم ان کو نہیں بچا سکے۔ ڈاکٹر ان کے کندھے پر تسلی آمیز ہاتھ رکھ کر کہتے آگے بڑھ گیا، نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، انکل آپ تو کہہ رہے تھے وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ روب گھونگھٹ کی اوٹ میں وہ نازک سی لڑکی تڑپ کر بولی۔ وہ ابھی تک اچانک نکاح کے صدمے سے نہیں نکلی تھی کہ اس خبر پر مزید بکھر کر رہ گئی۔ صبر میری بچی، صبر، اللہ کی رضا کے سامنے ہم بے بس ہیں۔ شیراز ہمدانی عزیز دوست کے ایسے بچھڑ جانے پر ٹوٹے لہجے میں بولتے عروب کو اپنے سینے سے لگا گئے۔ زین تم عروب کو اپنے ساتھ لے جاؤ، میں وقار کی باڈی کو ریسیو کر کے لے آؤں۔ شیراز ہمدانی اپنی نم آنکھوں کو رگڑتے ہوئے بولے اور زین نے کوفت سے گھونگھٹ میں چھپی روتی سسکتی عروب کو دیکھا۔ چلو، اس کے قریب رکتے سرد اور اکتائی لہجے میں بولا، نہیں میں بابا کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ عروب مسلسل روتے نم آواز میں بولی۔ زین نے اس کے انکار پر جھنجھلاہٹ سے پلٹ کر اپنے باپ کو دیکھا۔ عروب بچے جاؤ، شاباش، زین کے ساتھ، میں تمہارے بابا کی باڈی لے کر گھر ہی آ رہا ہوں۔ شیراز ہمدانی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے سمجھانے کے انداز میں کہا تو عروب محض سر ہلا کر رہ گئی۔ زین جاؤ بچی کو لے جاؤ اور خیال رکھنا، سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ شیراز اسے سمجھاتے ہوئے بولے، جی بابا سمجھ رہا ہوں، اب بھیجیں بھی اس کو؟ زین نے اپنے چہرے یا لہجے کی اکتاہٹ چھپانے کی رتی برابر کوشش نہیں کی تھی۔ زین ہمدانی، شیراز تنبیہن بولے تو وہ سر جھٹک کر وہاں سے چلا گیا۔ جاؤ عروب بیٹا، آپ بھی، شیراز نے عروب کو سینے سے لگاتے پیار سے کہا تو وہ سر ہلاتے زین کے پیچھے چلی گئی۔ عروب جیسے ہی باہر آئی، زین پہلے سے ہی گاڑی میں موجود تھا۔ وہ خاموشی سے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر بیٹھنے لگی تھی جب اس کے کانوں میں زین کی سرد آواز گونجی، میڈم آگے آ کر بیٹھو، میں تمہارا کوئی ڈرائیور نہیں ہوں جو پیچھے بیٹھ رہی ہو۔ اس کے سخت اور سرد لہجے پر عروب کی نم آنکھیں مزید روانی سے بہنے لگی، مگر کچھ بھی بغیر بولے خاموشی سے فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ اس کے بیٹھتے ہی زین نے زن سے گاڑی آگے بڑھا دی۔ ویل یو شٹ اپ، کب سے رونا ڈالا ہوا ہے؟ چپ نہیں ہوئی تو گھر جا کر جانوروں کے حوالے کر دوں گا تمہیں۔ وہ کب سے گاڑی میں رونا ڈالتی اس کا دماغ کھا چکی تھی۔ ایک تو سخت بیزار تھا اس کے لمبے گھونگھٹ سے اور اس کے وجود سے، انچاہا رشتہ جوڑا تھا دونوں کے بیچ۔ زین اس لمحے کو پچھتایا تھا
کہ اپنے باپ کی ایک کال پر ہاسپٹل گیا تو وہ اپنے دوست سے وعدہ لے چکے تھے ان کی بیٹی کسی مضبوط ہاتھوں میں جائے گی۔ کچھ دن بعد اس کی پولیس ٹریننگ تھی اور اسے جانا تھا، اور اب یہ نئی مصیبت گلے پڑ گئی۔ اس نے ایک جھٹکے سے گاڑی روکی، غصے میں اس پر جھکتا اس کا گھونگھٹ اٹھائے قریب ہوا۔ نہیں، اب نہیں روں گی، پکا۔ وہ بوکھلاک سی گئی۔ جب زین ایک پل کے لیے تھم سا گیا، سفید رنگت میں رونے کی باعث سرخیاں گھلی ہوئی تھی، خمدار پلکیں جو نم تھی اور غزالی آنکھوں میں ٹھہرے ہوئے آنسوؤں نے زین کو پل بھر کے لیے اس کی خوبصورتی میں ہی کھو جانے پر مجبور کر دیا۔ اب آواز نہ آئے ورنہ کسی زو میں چھوڑ کر آ جاؤں گا، وہ اپنے اعصاب پر قابو پاتے لہجے کو سخت بناتے بولا۔ جی۔ عروب فوراً اس بات میں سر ہلا گئی۔ اسے ایسے معصومیت سے سر ہلانے دیکھنے پر زین کے لب مسکراہٹ میں ڈھل گئے۔ وہ خود بھی اپنی کیفیت پر حیران سا تھا، مگر پھر سر جھٹک کر اپنی توجہ سامنے سڑک پر جما گیا۔ وقار بخاری کی آخری رسومات ادا کرنے کے بعد شیراز ہمدانی لاؤنج میں اداس سے بیٹھے تھے۔ عروب کو اس کی طبیعت کے پیش نظر وہ زین کے کمرے میں بھیج چکے تھے۔ صاحب، آپ سے کوئی ملنے آیا ہے۔ ملازم کی اطلاع پر انہوں نے محض سر ہلا کر آنے کو اندر بھیجنے کی اجازت دے دی۔ خود وہ ابھی بھی ویسے ہی بیٹھے تھے۔ السلام علیکم شیراز ہمدانی صاحب۔ شیراز آنے والے کو دیکھ کر جھٹکے سے کھڑے ہوئے۔ کچھ دیر پہلے جو چہرے پر اداسی تھی اب سختی میں بدل گئی تھی۔ تم کیا لینے آئے ہو یہاں؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ میں تم جیسے گھٹیا انسان کو اپنے گھر میں ایک پل بھی برداشت نہیں کر سکتا، شیراز ہمدانی نے دھاڑتے ہوئے کہا۔ ان کی بلند آواز سن کر زین بھی وہاں آتے صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مجھے بھی شوق نہیں تمہارے گھر آنے کا، میں بس اپنی بھتیجی کو لینے آیا ہوں، دلاور بخاری نے تمسخرانہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ کس بھتیجے کی بات کر رہے ہو؟ وہی جس کو رسوا کیا اور اس کے باپ کو قبر تک پہنچا دیا۔ بہت اچھی رشتہ داری نبھائی ہے تم لوگوں نے۔ شیراز غصے سے پھٹ پڑے۔ عزیز دوست کی موت نے ان کو بہت گہرا دکھ پہنچایا تھا۔ دیکھو شیراز، میں مانتا ہوں میرے بیٹے کی غلطی ہے، مگر اب جو ہو گیا اس کو نہ میں بدل سکتا ہوں نہ تم، مگر میں عروب کو اس کی گھر لے جانا چاہتا ہوں اور اپنے بیٹے سے اس کی شادی کر کے اس کی چھینی گئی عزت اسے اپنے گھر کی عزت بنا کر لوٹانا چاہتا ہوں۔ شیراز ہمدانی کے تیور دیکھتے دلاور بخاری صلاح جو لہجے میں بولا، نہ تو عروب یہاں سے کہیں جائے گی اور نہ ہی اس کی اب تمہارے بیٹے کے ساتھ شادی ہو سکتی ہے۔ شیراز نے سرد لہجے میں کہا، تم میری بھتیجی کو ایسے زبردستی اپنے گھر نہیں رکھ سکتے۔ اور کیوں نہیں ہو سکتی میرے بیٹے سے اس کی شادی؟ دلاور نے ماتھے پر بل ڈالے پوچھا۔ کیونکہ وہ میری بیوی اور اس گھر کی اکلوتی بہو ہے۔ اب زین سینے پر دونوں بازو لپیٹے چلتے ہوئے شیراز ہمدانی کے ساتھ کھڑے ہوتے بولا، کیا بکواس ہے یہ؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ دلاور اپنا غصہ کنٹرول کرتے ہوئے بولا، کیوں نہیں ہو سکتا انکل؟ انکل نے خود اپنی نظروں کے سامنے گواہان کی موجودگی میں ہمارا نکاح کروایا۔ میرے پاس ثبوت بھی ہے، کہیں تو دکھا دوں؟ زین نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ دیکھ لوں گا تم دونوں باپ بیٹے کو، دلاور غصے سے کف اڑاتے بولا۔ بابا آپ اجازت دو تو میں ابھی عروب کو یہاں سے کھینچ کر لے جاتا ہوں۔ یہ جھوٹ بول رہا ہے، پاگل بنا رہے ہیں یہ سب مل کر ہمیں، دلاور کے بیٹے نے زین کو گھورتے ہوئے کہا۔ جھوٹ بولنا میری عادت نہیں اور تم سے جھوٹ بولنے کی ضرورت بھی نہیں مجھے۔ اور آخری بات اپنے اس ذہن میں فٹ کر لو، اب وہ عروب وقار بخاری نہیں، ایس پی زین شیراز ہمدانی کی بیوی عروب زین ہمدانی ہے، اور میری بیوی کو ہاتھ لگانا تو دور، آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی جرت کرنے والے کی میں آنکھیں نکال دوں گا۔ سمجھ آئی؟ آئندہ اس گھر میں قدم رکھنے کی یا عروب کے قریب بھٹکنے کا سوچنا بھی مت، اسے لے جانا تو بہت دور کی بات ہے، سمجھے؟ اب نکلو تم اپنے باپ کو لے کر یہاں سے، ورنہ دھکے دلوا کر نکالوں گا۔
زین دلاور کے بیٹے کی بات پر بپھرے ہوئے شیر کی مانند دھاڑتے ہوئے بولا تھا۔ تم گیٹ آؤٹ۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا زین نے غصے سے اس کی بات کاٹتے دھاڑ کر کہا، اچھا نہیں کر رہے ایس پی، بونگلی اٹھا کر کہتے غصے سے وہاں سے چلے گئے۔ زین میرا شیر بیٹا، آج تم نے اپنے بابا کا سینہ اور چوڑا کر دیا، فخر سے۔ شیراز ہمدانی نے بیٹے کو گلے سے لگاتے اس کی پیٹھ تھپکتے کہا، بابا مجھے اپنی ذمہ داری نبھانا اچھے سے آتا ہے، آپ کا سر کبھی نہیں جھکے گا، بے فکر رہیں۔ زین نے سنجیدگی سے کہا، مجھے اپنے بیٹے پر پورا بھروسہ ہے۔ شیراز ہمدانی نے مسکراتے ہوئے کہا تو زین ان کی طرف مسکراہٹ اچھالتے اپنے کمرے کی جانب چلا گیا۔ وہ جیسے ہی اپنے کمرے میں داخل ہوا تو سامنے عروب بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ اسے کمرے میں داخل ہوتے دیکھ کر جلدی سے کھڑی ہو گئی۔ آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ آپ یہاں نہیں آ سکتے۔ عروب اسے اندر آتے دیکھ کر بوکھلاتے ہوئے بولی۔ زین نے حیرت سے اسے سرتا پیر دیکھا جیسے وہ کوئی عجوبہ ہو۔ کیا مطلب؟ میں نے یہیں آنا ہے اور کہاں جاؤں گا؟ اور تم مجھے میرے ہی کمرے میں آنے سے نہیں روک سکتی؟ زین نے اسے گھورتے ہوئے کہا، نہیں، اب آپ اس کمرے میں نہیں رہ سکتے، بس۔ عروب جلدی آگے آتی اس کا راستہ روکتے بولی۔ زین تو حیرت سے اس بھیگی بلی کو شیرنی بنتے دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کے انداز پر اش اش کر اٹھا، اور میں کیوں نہیں رہ سکتا یہاں؟ وہ ایک آئی برو اٹھاتے اس کو دلچسپی سے دیکھتے بولا، بس آپ اس کمرے میں نہیں رہ سکتے کیونکہ یہ کمرہ انکل نے مجھے دیا ہے۔ عروب کو جب کچھ اور نہ سوجا تو بھونڈی سی دلیل دیتے بولی، اگر محترمہ کو یاد ہو تو اسی انکل نے ہمارا نکاح کروایا ہے اور محترمہ کو ہمیشہ کے لیے میری دسترس میں دیا ہے، اور میڈم شرعی میاں بیوی ایک ہی کمرے میں رہتے ہیں۔ زین نے اپنی طرف سے اس کی دی گئی دلیل ایک ہی وار میں رد کر دی۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ایسے آ کر مجھ پر روب ڈالیں؟ عروب نے اس کی بولتی آنکھوں سے گھبراتے کہا، میں روب ڈال رہا ہوں؟ زین نے حیرت سے اپنی طرف انگلی کرتے بولا، پھر اپنے راستے میں دیوار بن کر کھڑی اس نازک سی لڑکی کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں چھپی حیرت کا مطلب سمجھتے عروب نظریں چرا گئی۔ دیکھو میں ابھی بہت تھکا ہوا ہوں، مجھے صبح نکلنا بھی ہے۔ پھر زین مزید بحث میں پڑنے کی بجائے الماری کی طرف قدم بڑھا کر آگے بڑھا تو عروب نے اسے گھور کر دیکھا اور منہ پھلائے صوفے پر جا بیٹھی۔ زین نے اپنے کپڑے لیے واش روم کی طرف بڑھتے واپس پلٹ کر عروب کو دیکھا۔ اس کا پھولا ہوا منہ دیکھ کر اسے بہت ہنسی آئی، مگر وہ کمال ضبط سے چھپا گیا۔ زین جب واپس کمرے میں آیا تو عروب کو ویسے ہی بیٹھے دیکھا، مگر سر جھٹک کر خاموشی سے گیلے بالوں میں کنگھی کرتے بیڈ پر لیٹ گیا۔ کچھ دیر لیٹے عروب کے بیڈ پر آنے اور لائٹ بند ہونے کا انتظار کرتا رہا۔ جب عروب نہ اٹھی اپنی جگہ سے تو زین جھٹکے سے بیڈ سے اٹھتے اس کی جانب بڑھا۔ عروب نے سہم کر اسے اپنی جانب آتے دیکھا۔ اٹھو اور بیڈ پر چلو، یہ سب ڈرامے فلموں کہانیوں میں ہی اچھے لگتے ہیں۔ زین نے ماتھے پر بل ڈالے کہا، نہیں میں یہیں ٹھیک ہوں۔ عروب اس کی بات پر گھبراتے ہوئے بولی۔ زین کچھ دیر اسے گھورتا رہا، پھر آگے بڑھتے اسے اپنی باہوں میں بھر گیا۔ عروب نے بوکھلا کر اسے دیکھا۔ چھوڑے مجھے۔ عروب اسے بیڈ کی جانب جاتے دیکھ کر مزاحمت کرتے کہنے لگی۔ زین نے خاموشی سے اسے لے جا کر بیڈ پر لٹا دیا۔ تمہاری جگہ یہاں ہے، اگر اب تم یہاں سے ہلی بھی تو مجھے میرا حق لینے سے نہیں روک پاؤ گی، تم یہ بات اچھی طرح جانتی ہو۔ زین اس کے اوپر جھکتے اس کی آنکھوں میں دیکھتے گہری سنجیدگی سے بولا، آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ عروب اس کی بات سنتے سہم کر بولی، کیوں نہیں کر سکتا؟ نکاح میں ہو تم میرے، تم سے زیادہ تمہارے وجود پر حق رکھتا ہوں۔ بہونوز عروب پر جھکے گمبھیر لہجے میں بولا، تو پلیز پیچھے ہوں۔ عروب اس کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر محسوس کرتے گھبرا کر بولی، اوکے ہو جاتا ہوں پیچھے، مگر اگر تم یہاں سے ہلی تو اچھا نہیں ہوگا۔ اور آخری بات، اس رشتے اور اس کی حقیقت جتنی جلدی ہو سکے قبول کر لو، کیونکہ میں زیادہ وقت نہیں دوں گا۔
وہ معنی خیز لہجے میں بولتے اپنی جگہ پر جا کر لیٹ گیا، مگر عروب کو وہی سن کر گیا تھا۔ لائٹ بند کر دو اور بے فکر رہو، میں تمہارا محافظ ہوں، کوئی لٹیرا نہیں، سو مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ زین اس کی احتیاط پر چوٹ کرتے دوسری طرف کروٹ لیتے سونے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کی آخری بات نے عروب کو اچھا خاصا شرمندہ کر دیا تھا۔ عروب لائٹ بند کر دو، مجھے سونا ہے۔ زین نے اسے سن سی حالت میں اپنی جگہ جمے دیکھ کر ایک بار پھر سے کہا تو عروب نے جلدی سے لائٹ بند کر دی اور زین کے ارادے کا سوچ کر جھجری لیتے اپنی جگہ پر لیٹ کر آنکھیں بند کر گئی۔ اگلے دن جب زین اٹھا تو عروب کمرے میں نہیں تھی۔ اس نے ادھر ادھر اس کی تلاش میں نظر دوڑائی مگر وہ کمرے میں کہیں نہیں تھی۔ وہ گھڑی پر ٹائم دیکھتے جلدی سے فریش ہونے چلا گیا۔ فریش ہو کر نیچے آیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ عروب ناشتے کی ٹیبل پر ناشتہ لگائے شیراز ہمدانی کے ساتھ باتیں کرتے ناشتہ کر رہی تھی۔ السلام علیکم۔ زین ناشتے کی ٹیبل پر آتے اپنے لیے کرسی کھینچ کر بیٹھتے بولا۔ وعلیکم السلام۔ آج لیٹ اٹھے ہو، خیر تو ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ شیراز نے اس کے بیٹھتے پوچھا۔ جی بابا، بس تھکن سی ہو گئی تھی، اس لیے آنکھ نہیں کھلی جلدی۔ اب وہ بیچارہ کیا بتاتا، ان کی بہو رانی نے رات دیر تک اسے سونے نہیں دیا۔ آپ کا ناشتہ؟ سوچوں میں گم بیٹھے زین نے اس کی آواز پر چونک کر دیکھا۔ رکھ دو، زین نے اسے گہری نظروں سے دیکھتے کہا۔ وہ اپنے دل کی بدلتی حالت پر حیران تھا۔ وہ جو لڑکی ذات سے دور بھاگتا تھا، کیسے ایک نازک سی لڑکی اس کے پتھر سے دل میں گھر کرتی جا رہی تھی۔ سچ کہتے ہیں نکاح کے 2 بول میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ زین، تمہاری تو ابھی ٹریننگ سٹارٹ ہونی ہے، مگر تم نے کل دلاور اور اس کے بیٹے واصف کے سامنے خود کو ایس پی بولا۔ تو کیا ہوا بابا، ایس پی ہی بننا ہے میں نے۔ زین ناشتے میں مگن بولا۔ بننا تو ہے بیٹا، اگر اس واصف نے کوئی بڑا قدم اٹھا لیا تو اگر اسے پتہ لگا تم ابھی ایس پی نہیں بنے تو وہ تمہیں نقصان پہنچانے میں بالکل دیر نہیں کرے گا۔ شیراز ہمدانی فکر مندی سے بیٹے کو سمجھاتے ہوئے بولے۔ بابا، وہ کچھ نہیں کر سکتا، اس جیسا ڈرپوک انسان بس دھمکیاں دے سکتا ہے اور کچھ نہیں۔ آپ بے فکر رہیں، سب اچھا ہی ہوگا۔ زین لاپرواہی سے بات اڑاتے ہوئے بولا۔ عروب سہمی ہوئی نظروں سے کبھی زین کو دیکھتی تو کبھی شیراز کو۔ دلاور اور واصف کا نام سن کر ہی وہ سہم سی گئی تھی۔ وہ اپنے ان بے حس رشتوں سے بہت خوفزدہ تھی۔ تم تیاری کر لو اور میری بھی پیکنگ کر دینا، ہم 1 گھنٹے تک نکلیں گے۔ ابھی مجھے کچھ کام ہے، بس میں وہ کر کے آتا ہوں۔ زین ناشتہ مکمل کرتے عروب سے بولا۔ ہمیں کہاں جانا ہے؟ میں واپس اس گھر میں نہیں جاؤں گی۔ عروب جو اپنے چچا اور کزن کے ذکر پر خوفزدہ سی بیٹھی تھی، زین کی بات پر گھبرا کر بولی۔ ریلیکس بیٹا، زین تمہیں دلاور کے گھر جانے کا نہیں بول رہا، وہ تمہیں اپنے ساتھ لے جا رہا ہے اسلام آباد، اس کی وہاں ٹریننگ ہے۔ شیراز ہمدانی نے اسے ڈرتے دیکھ کر پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا۔ مگر مجھے ان کے ساتھ نہیں جانا، مجھے یہاں آپ کے پاس ہی رہنا ہے۔ عروب آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لیے بولی۔ زین نے آنکھیں چھوٹی کر کے اس آفت کی نانی کو دیکھا جو رات اسے کمرے میں گھسنے نہیں دے رہی تھی اور اب شیراز کے سامنے کیسے معصوم بنی ہوئی تھی۔ کیوں بیٹا، تمہیں زین کے ساتھ کیوں نہیں جانا؟ اس نے تم سے کچھ کہا ہے کیا؟ شیراز نے زین کو گھور کر دیکھتے عروب سے پوچھا۔ یہ مجھے ڈانٹتے ہیں، عروب نے چہرے پر معصومیت سجاتے کہا۔ زین، یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ شیراز ہمدانی نے زین کو تیکھی نگاہوں سے دیکھتے پوچھا۔ ایسا کچھ نہیں ہے بابا، آپ اس لاڈلی کو ہینڈل کرنے کے لیے تھوڑی سختی کرنی پڑی تھی مجھے، اور ایسی کوئی بڑی بات نہیں۔ زین نے باپ کی نگاہوں کا اثر لیے بغیر کہا۔ دیکھ رہے ہیں انکل، یہ یہاں آپ کے سامنے میرے ساتھ روڈ بیہیو کر رہے ہیں تو وہاں جا کر پتہ نہیں کیا کریں گے۔ اگر انہوں نے مجھ سے جان چھڑوانے کو مجھے کسی کھائی میں دھکا دے دیا تو میرا کیا ہوگا؟ آپ کو تو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ عروب کہاں ہے؟ عروب نے زین کو مکمل ایک ظالم انسان ثابت کرتے
साथ में अपनी मौत की मंजर कशी भी कर डाली, जिस पर वो दोनों बाप बेटा झुरझुरी लेकर रह गए। नहीं बेटा, ज़ैन ऐसा नहीं है, और फिर तुम इसके साथ रहोगी तो तुम दोनों एक दूसरे को समझ और जान सकोगे, और फिर अब तुम्हारा असल रिश्ता यही है, तुम्हारा शौहर, शिराज ने नरमी से समझाते हुए कहा। ज़ैन मुसलसल खामोशी से उसकी नाटक देख रहा था, जो उसके साथ ना जाने के लिए क्या कुछ घड़ रही थी। बाबा, इसको अच्छे से समझा दे कि मेरे आने तक तैयार हो, वरना फिर मैं अपने तरीके से इसे तैयार करूंगा। ज़ैन अरूप को घूरते बोला। ज़ैन, तुम भी ज़रा तमीज़ से बात करो, खबरदार अगर मेरी बेटी को तंग किया तो तुम्हारे इस बड़े कद का लिहाज नहीं करूंगा मैं, शिराज ने उसे दपटते हुए कहा। ज़ैन उनकी डांट पर सर झुकते वहां से चला गया, मगर जाते जाते अरूप पर एक तेज नज़र डालना ना भूला। मगर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैले देखकर वो मजीद जलते कुड़ते वहां से वॉकआउट कर गया। बहू क्या आ गई, बेटे को भूल गए, जैसे बेटे से तो कोई ताल्लुक ही नहीं। ज़ैन दिल में सोचते सर झटकते घर से निकल गया। अरूप भी शिराज हमदानी की हिदायत पर तैयारी करने चल पड़ी। घंटे बाद जब ज़ैन वापस आया तो अरूप अपनी तैयारी के साथ ज़ैन की पैकिंग कर चुकी थी। ज़ैन आते ही तैयार होने चल दिया। उसके तैयार होते ही वो दोनों शिराज से मिलते अपने सफ़र पर निकल गए। बहुत ही दोगली बंदी हो तुम, ज़ैन ने गाड़ी ड्राइव करते कहा। इस बात का क्या मतलब हुआ? मैंने आपसा कौन सा दोगलापन कर दिया? अरूप जो शीशे से बाहर दौड़ते मनाजिर को देख रही थी, ज़ैन की आवाज़ पर चौंकते हुए बोली। पहले दिन वाला डर और झिझक अब बिल्कुल गायब थी। बाबा के सामने कैसे मासूम बन रही थी। मुझे डांटते हैं, ज़ैन ने उसकी नकल उतारते कहा। हाँ तो क्या, झूठ कहा मैंने, जब देखो धौंस जमाते रहते हैं, अरूप ने उसकी नकल उतारने पर बुरा मानते कहा। अच्छा जी, अभी तो मैंने कोई धौंस जमाई ही नहीं, ज़ैन उसे मायने खेज नज़रों से देखते कहने लगा। अरूप को उसकी आंखों में जज्बात की लौ जलते देखकर अपनी नज़रें चुरा गई। उसकी ऐसे नज़रें चुराने पर ज़ैन धीमा सा मुस्कुरा गया। रोके रोके। कुछ देर की खामोशी के बाद गाड़ी में अरूप की आवाज़ गूंजी। क्या हुआ? ज़ैन ने उसकी ऐसे चिल्लाने पर झटके से गाड़ी एक तरफ रोकते उसे सवालिया नज़रों से देखते पूछा। मुझे वो गोलगप्पे खाने हैं, अरूप ने मासूमियत से उसकी जानिब देखते कहा, और ज़ैन ने उसकी बात सुनते घूर कर देखकर दांत कुचकुचाए। तुम लड़की, मुझे पागल कर दोगी, क्या चीज़ हो तुम? ज़ैन उसे घूरते हुए बोला। अगर आपने मुझे ऐसे डांटा या मेरी बात ना मानी तो मैं अंकल को बता दूंगी, अरूप ने उंगली उठाकर उसे वार्निंग देने के अंदाज में कहा। ओह, मैं तो डर गया आपकी धमकी से, मिसेस ज़ैन हमदानी। ज़ैन उसकी धमकी पर डरने की भरपूर एक्टिंग करते बोला। अंदाज साफ मजाक उड़ाने वाला था। आप, इससे पहले कि अरूप उससे कुछ और कहती, ज़ैन के इशारे पर चुप होते उसे देखने लगी, जिसकी नज़रें तेजी से एक गाड़ी का जायजा ले रही थी। ज़ैन को पहले भी 2-3 बार महसूस हुआ था वो गाड़ी मुसलसल इनका पीछा कर रही है। ज़ैन ने तेजी से गाड़ी स्टार्ट करते वहां से निकाली। ज़ैन, मुझे वो गोलगप्पे खाने हैं, अरूप ने गाड़ी चलाने पर एहतजाज करते कहा। अरूप, प्लीज कुछ देर अपना मुंह बंद रखो, ज़ैन ने संजीदगी से उसे टोकते हुए कहा। आप बहुत बुरे हैं। उफ़ अल्लाह जी, बाबा और अंकल ने किस कंजूस के साथ मेरी शादी कर दी जो एक प्लेट गोलगप्पे तक नहीं खिला सका, अरूप ने दुहाई देते कहा। अभी अरूप कुछ और बोलती, अचानक गोली लगने से उसकी साइड का शीशा चकनाचूर होते सड़क पर बिखरता चला गया। शीशे के टूटने पर अरूप अपनी जगह से उछल पड़ी और डर के मारे हाथों से चेहरा छुपा गई। कैसे लगे गोलगप्पे? ज़ैन ने उसकी डरने पर मजाक उड़ाते कहा। आपको इस सिचुएशन में भी मजाक सूझ रहा है? अरूप ने भड़क कर उसे देखते कहा। हाँ, क्योंकि मुझे मज़ा आता है ऐसी फिल्मी सिचुएशन में। पहली बार तो ऐसा मौका आया है कि मेरी गाड़ी के पीछे कोई लगा है, मेरी तो दिल की मुराद बर आई।
زین نے مہارت سے گاڑی کو ایک محلے کی گلیوں میں گم کرتے مزہ لیتے ہوئے کہا، مگر سچ تو یہ تھا اسے اپنے سے زیادہ اپنی بیوی کی فکر تھی، جس کی حفاظت کا وعدہ اس نے اپنے باپ سے کیا ہوا تھا۔ آپ کا تو دماغ چل گیا، ایسی سچویشن میں مزہ کون لیتا ہے؟ عروب اپنا ڈر بھلائے حیرت سے دیکھتے بولی، اور زین نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ وہ حملہ آوروں سے عروب کا دھیان بھٹکانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ میں تو ایسا ہی ہوں، اب تم سوچ لو تمہیں گزارا کرنا ہے کہ نہیں؟ زین گاڑی دوبارہ سڑک پر لاتے ہوئے بولا، اب کر بھی کیا سکتی ہوں، گزارا تو کرنا ہی پڑے گا، بدقسمتی سے۔ عروب نے منہ بناتے ہوئے کہا، ارے وہ لوگ کہاں گئے اور وہ کون تھے، ہمارے پیچھے کیوں لگے تھے؟ عروب کو ٹوٹا شیشہ دیکھ کر پھر سے حملہ آوروں کا یاد آنے پر زین سے استفسار کرتے بولی، گول گپے والے تھے، گول گپے دینے آئے تھے میری سویٹ سی مسز کو۔ زین نے ہنستے ہوئے کہا تو عروب نے گھور کر اسے دیکھا۔ سیدھا بولے نا، بتانا نہیں چاہتے؟ سیدھا جواب دینے سے تو آپ کی شان میں گستاخی ہو جائے گی نا۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے باہر دیکھنے لگی۔ باقی کا راستہ ان کا خاموشی سے گزرا تھا۔ جیسے تیسے کر کے زین ان حملہ آوروں کو چکما دینے میں کامیاب تو ہو گیا تھا، مگر اس کے دل میں ابھی بھی پریشانی موجود تھی۔ وہ یہ تو جانتا تھا کہ یہ واصف کا کام ہے، مگر اسے اندازہ نہیں تھا واصف ایسے ان پر اٹیک کروائے گا۔ زین خود کو آگے کی صورتحال کے لیے تیار کر چکا تھا۔ وہ سمجھ چکا تھا واصف ایسے ہار ماننے والا نہیں ہے۔ وہ لوگ جیسے ہی اپنے فلیٹ پر پہنچے تو کافی تھک گئے تھے۔ وہاں موجود اکلوتے ملازم رحیم بابا ان کے انتظار میں موجود تھے۔ کھانا لگاؤں چھوٹے صاحب؟ رحیم بابا نے ان کا سامان کمرے میں پہنچانے کے بعد ان کو پانی پلاتے پوچھا۔ جی بابا لگا دیں، بہت بھوک لگی ہے۔ زین سستی سے صوفے پر لیٹتے بولا۔ جی اچھا، رحیم بابا کہتے کچن میں چلے گئے۔ یہ بھی یہیں رہتے ہیں؟ عروب نے ان کے جاتے ہی پوچھا۔ ہاں، یہ کچن کے ساتھ والا کمرہ انہی کا ہے، زین نے لیٹتے ہی جواب دیا۔ تو اب بھی وہ یہیں رہیں گے؟ عروب نے کنفیوز ہوتے پھر سوال کیا۔ زین جو لیٹا ہوا تھا اس کے سوال پر اٹھ کر بیٹھتے اسے دیکھنے لگا، جیسے وہ اس کی مشکل جاننا چاہ رہا ہو۔ اینی پرابلم؟ عروب کوئی مسئلہ ہے کیا؟ ایسے سوال کیوں کر رہی ہو؟ زین نے اس کا چہرہ غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ زین، آپ اپنی ٹریننگ پر گئے ہوں گے اور میں گھر پر سارا دن اکیلی، ایسے میں ان کا یہاں ہونا۔ عروب بات ادھوری چھوڑتے زین کو دیکھنے لگی۔ تم فکر مت کرو، رحیم بابا بہت پرانے ملازم ہیں ہمارے اور بہت عرصے سے یہاں کام کر رہے ہیں، قابل بھروسہ انسان ہیں۔ ان کے ہوتے میں بھی ریلیکس ہو کر اپنی ٹریننگ کر سکوں گا۔ بہت اچھے انسان ہیں، بابا سے تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اوکے، زین نے اسے رسان سے سمجھاتے کہا۔ اوکے، پر اگر مجھے کبھی آپ سے ایمرجنسی میں بات کرنی پڑی تو میں کیسے کروں گی؟ عروب کی کنفیوژن ابھی بھی کم نہیں ہوئی تھی، مگر زین کے سمجھانے پر اس کی بات مانتے اپنی دوسری کنفیوژن بھی شیئر کر گئی۔ تم اس بات کی بھی فکر مت کرو، میں صبح ہی تمہارا یہ مسئلہ بھی حل کر دوں گا۔ زین واپس ریلیکس انداز میں لیٹتے بولا۔ کچھ ہی دیر میں رحیم بابا نے کھانا لگنے کی اطلاع دی تو دونوں کھانا کھانے چل دیے۔ زین نے اگلے دن ہی عروب کو موبائل دلا دیا تھا اور اس میں اپنا اور شیراز کا نمبر بھی سیو کر دیا تھا اور عروب کو اچھے سے سمجھا دیا تھا۔ اس نے جب تک واصف نامی خطرہ ان کے سر پر منڈلا رہا تھا وہ سکون سے نہیں بیٹھ سکتے تھے، اس لیے زین نے رحیم بابا کو الرٹ کر دیا تھا کہ فلیٹ پر کوئی بھی آئے تو دروازہ نہیں کھولنا اور نہ ہی کسی کو اندر آنے دینا ہے۔ وہ عروب کو یہ سب بتا کر یا واصف کا ذکر کر کے خوفزدہ نہیں کرنا چاہتا تھا، اسی لیے خاموشی سے اس کی حفاظت کر رہا تھا۔ زین اپنی ٹریننگ پر صبح سے جاتا اور شام میں لوٹتا، اس کے باوجود وہ عروب کو مکمل توجہ دے رہا تھا۔ آج بھی وہ جلدی واپس آ گیا، مقصد عروب کو گھمانے لے جانے کا وعدہ کر رکھا تھا اسے۔ تم تیار نہیں ہوئی ابھی تک؟
जैन ने उसे सादा से हुलिये में लाउंज में बैठे पाया तो पूछा, क्यों, मैंने तैयार होकर कौन सा लुड्डी डालनी है? अरूप ने उसके बेतुके सवाल पर चिढ़ते हुए कहा, तुमसे कहा तो था घुमाने लेकर जाऊंगा। जैन ने उसके चिड़चिड़े अंदाज को नजरअंदाज करते पास बैठते उसे याद दिलाया, आपने ये नहीं कहा था कि आप आज लेकर जाएंगे। अरूप ने उसे देखते हुए कहा, ओके बाबा, जाओ तैयार हो जाओ, फिर निकलते हैं। जैन ने हाथ खड़े करते कहा। वो इस वक्त अरूप से उलझकर अपना मूड और प्लान खराब नहीं करना चाहता था। ओके, मैं अभी तैयार होकर आती हूँ। अरूप मुंह बनाते उठ के बोली और जैन ने उसके चेहरे की एक्सप्रेशंस देखते सर झटकते टीवी का रिमोट उठाते चैनल बदलना शुरू कर दिए। जहाँ कुछ देर पहले अरूप कोई मूवी देख रही थी, अब वहाँ न्यूज़ चैनल चल रहा था। जैन वक्फे वक्फे से चैनल तब्दील करते अरूप का इंतज़ार कर रहा था। जब उसे उसके सीनियर की कॉल आई, जिन्होंने उसे इमरजेंसी में आने का बोला था। अरूप भी तैयार होकर नीचे आ गई थी और जैन को कॉल पर बात करते देखकर खामोशी से पास बैठ गई। क्या हुआ, कौन था कॉल पर? अरूप ने जैन के चेहरे पर छाई संजीदगी देखते पूछा। ट्रेनिंग कैंप से कॉल थी, सीनियर्स बुला रहे हैं, मुझे अभी जाना होगा। जैन ने उसे देखते संजीदगी से कहा, बहुत अच्छे, मुझे तैयार करवा कर अब जनाब खुद जा रहे हैं। अरूप ने नाक सुकेड़ते कहा, यार मजबूरी है, अब क्या करूं? जैन ने बेचारगी से कहा, जाएं जाएं, अब मुझे मत कहिएगा घूमने जाने का, बस। अरूप गुस्से से खड़े होते बोली, देखो अब तुम ज्यादती कर रही हो, मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया था कि मुझे कभी भी जाना पड़ सकता है, तो अब तुम इस बात पर एतराज़ नहीं कर सकती। जैन ने उसके बराबर खड़े होते हुए जवाब दिया, मैं क्यों एतराज़ करूंगी? अकेले में तो सुकून से होती हूँ जब आप घर पर नहीं होते। अरूप लड़ाका औरतों की तरह बाजू फोल्ड करते हुए बोली। जैन को उसके अंदाज और बातों दोनों पर हंसी आई, मगर जब्त कर गया। अच्छा, तो अब तुम मेरे जाने पर क्यों भड़क रही हो? फिर जैन एक आईब्रो उठाकर बोला, मैं कोई नहीं भड़क रही। अच्छा? अरूप जैन की ऐसे बहस करने पर जिद होते कहने लगा, देखो देखो, तुम्हें गुस्सा भी आ रहा है। उफ, गुस्से से लाल पीली नीली हो रही हो। जैन उसे जिद करते देखकर ऐसे मजीद तंग करते बोला, लाल पीली तो सुना था, गुस्से में नीला कौन होता है? अरूप ने उसकी बेतुकी बात पर हैरान होते हुए पूछा। हाँ ना, जैसे तुम हो रही हो। जैन ने लबों पर मुस्कुराहट सजाते उसे तंग करते हुए बोला। जैन हमदानी, आप मेरे हाथों से ज़ाया हो जाएंगे। अरूप ने गुस्से से उसकी जानिब बढ़ते कहा, अरे अरे जंगली बिल्ली, तुम तो भीगी बिल्ली से जंगली बिल्ली बन गई। जैन पीछे हटते बोला, जैन आप। इससे पहले कि अरूप अपनी बात मुकम्मल करती, अचानक पांव टेबल से अटकते वो सीधी उसके ऊपर जा गिरी। पल भर के लिए दोनों साकित से रह गए। अरूप ने उसके ऊपर से जल्दी से उठना चाहा, मगर जैन ने उसके गिर्द अपने बाजू लपेटते उसकी कोशिश को नाकाम बना दिया। अरूप ने उसकी आंखों में देखा, जहां जज्बात का समंदर ठाठे मार रहा था। उसे अपनी धड़कन अपने कानों में सुनाई दे रही थी। क्या कर रहे हैं, छोड़े। अरूप ने उसकी गिरफ्त में मचलते हुए कहा। छोड़ने के लिए थोड़ा ही ना पकड़ा है, जैन ने गंभीर लहजे में कहा। जैन, अब आपको नहीं जाना। अरूप को कुछ और ना सूझा तो उसे जाने का याद दिलाने लगी। यार मेरा बस चले तो यहीं रह जाऊं तुम्हारे पास, मगर क्या करूं, मजबूरी है, जैन ने सर्द आ भरते कहा। अरूप ने आंखें फाड़े उसे देखा। जैन, आप होश में तो हैं? वो हैरत से उसका ये रूप देखते बोली। जैन ने मुश्किल से अपने जज्बात पर काबू पाते अरूप को खुद से दूर किया और बगैर उसे देखे फ्लैट से निकल गया। वो काफ़ी देर सुन सी बैठी रही और जैन के बारे में सोचती रही, फिर सर झटकते उठकर कमरे में चली गई। अरूप अपने कमरे में चेंज करने के इरादे से गई ही थी जब दरवाजे पर डोर बेल होने लगी। ये फिर से आ गए। अरूप झुंझुलाए हुए दरवाजे की तरफ बढ़ी। अब फिर आ गए। अरूप अपने ध्यान में दरवाज़ा खोलते बोली,
मगर सामने अजनबी लोगों को देखकर घबराकर दरवाज़ा बंद करने ही वाली थी जब एक अजनबी ने हाथ बढ़ाते दरवाज़ा बंद होने से रोकते झटके से दरवाज़ा खोला। कौन है आप लोग? उरूब ने डरते डरते पूछा। उन लोगों ने इसे संभालने का मौका दिए बगैर आगे बढ़ते उरूब के मुंह पर जेब से रुमाल निकालते रखा। इससे पहले कि वो कोई मज़ाहमत करती, रुमाल पर लगी दवाई से पल भर में ही होशो हवास से बेगाना होती चली गई। जैन जब वापस फ्लैट पर आया तो दरवाज़ा खुला हुआ था। जैन को किसी अनहोनी का एहसास हुआ। वो जल्दी से अंदर दाखिल हुआ, मगर सामने के मंजर ने उसे चकराने पर मजबूर कर दिया। हर चीज़ बिखरी हुई थी। जैन ने हर कमरा छान मारा, मगर अरूब उसे कहीं ना मिली। वो जब वापस लाउंज में आया तो उसकी नज़र सामने टेबल पर रखे कागज़ पर गई। जैन ने एक भी लम्हा ज़ाया किए बगैर कागज़ उठाकर खोला। वो उस पर लिखी तहरीर जैसे जैसे पढ़ रहा था, उसके तस्वुरात सख्त से सख्त होते जा रहे थे। जैन ने गुस्से से कागज़ अपनी मुट्ठी में दबाते मोड़ा और वहीं फेंकते बाहर निकल गया। उरूब को जैसे ही होश आया, वो अपने बाबा के घर में अपने कमरे में मौजूद थी। ये देखते ही वो करंट खाकर उठी। कैसी हो डियर कज़न? वासिफ ने उसे होश में आते देखकर कमीनगी से मुस्कुराते हुए कहा। वासिफ भाई, ये क्या बदतमीज़ी है? उरूब ने घबराते हुए उसे भाई बोलकर सारा मूड खराब कर दिया। वासिफ ने बुरा सा मुंह बनाकर कहा, देखें वासिफ भाई, आप जैन को नहीं जानते। जब उनको पता चलेगा ना तो वो आपको छोड़ेंगे नहीं। उरूब ने बेड की दूसरी तरफ से उतरते हुए कहा, ओह अच्छा, मैं तो डर गया तुम्हारे जैन से। वासिफ ने नाक से मक्खी उड़ाते हुए कहा, आप बहुत पछताएंगे। अरूब ने एक बार फिर कोशिश की उसे डराने की। बस बहुत वक्त ज़ाया हो गया, अब वो करूँगा जिसके लिए तुम्हें उठाया है। वासिफ ने कमीनगी से अपनी गाल खरोचते कहा और कदम कदम उसकी जानिब बढ़ने लगा। वासिफ ने जैसे ही अरूब का हाथ पकड़ा तो अरूब ने उसके हाथ पर अपने दांत काट दिए। वासिफ ने तकलीफ से बिलबिलाते हुए उसका हाथ छोड़ दिया। अभी वो पहले हमले से संभला नहीं था कि उसके सर पर जोर से लैंप लगा, जो अरूब ने मौके का फायदा उठाते उसे मारा था। लैंप लगने से वासिफ लड़खड़ाकर बेड पर जा गिरा। उसके गिरते ही अरूब ने दरवाजे की तरफ दौड़ लगा दी। अरूब जैसे ही कमरे से बाहर निकली, जैन जो उसकी लोकेशन ट्रेस करते वहां पहुंचा था, उससे जा टकराई। उरूब, तुम ठीक हो? मैं तुम्हें ही तलाश करने आया हूं। जैन ने उसे बाजुओं में थामते कहा, शुक्र है आपको भी ख्याल आया मुझे तलाश करने का। अब निकलें यहां से, जल्दी। अरूब ने जैन की बाजू पकड़ते बाहर की जानिब बढ़ते हुए कहा, ऐसे कैसे निकलें? पहले इस कमीने से हिसाब तो पूरा कर लूं। इसकी हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी को मेरे ही घर से उठाने की? जैन ने गुस्से से अरूब की बाजू खींचते उसे रोकते हुए कहा, हिसाब के चक्कर में कत्ल केस में फंस जाएंगे आप। अरूब ने झुंझलाकर कहा, क्या मतलब? जैन ने हैरत से अपनी इस डरपोक सी बीवी को देखा। कहाँ वो उसके एक बार डराने से डर गई थी और कहाँ अब वो उसको खातिर में ही नहीं लाती थी। वो वासिफ भाई मेरे साथ बदतमीजी कर रहे थे, मैंने अपने बचाव के लिए उनके सर में लैंप मार दिया। उरूब ने घबराए हुए जल्दी जल्दी उसे तफसील बताई। जैन ने उसकी बात सुनते हैरत से कमरे के अंदर झांक कर देखा, जहां वासिफ बेड पर गिरा हुआ था और उसके सर से खून बह रहा था। फिर पलटकर अरूब को देखा, जिसके चेहरे पर डर साफ देखा जा सकता था। जैन तो हैरतों की जद में था। उरूब की जुर्रत पर जो वासिफ के नाम से डरकर सहम जाती थी, आज उसी का सर फाड़ आई थी। अब क्या आप पुलिस का वेट कर रहे हैं? चलें, हम यहां से निकल जाते हैं। प्लीज, मुझे किडनैप होने के बाद जेल नहीं जाना। उरूब ने जैन को अपनी जगह जमे देकर रुहासे होते कहा, मेरे होते कोई तुम्हें कहीं लेकर नहीं जा सकता। जैन ने उसे अपने हिसार में लेते हुए कहा, अगर मैं जेल गई ना तो याद रखना, आपको छोड़ूंगी नहीं मैं। उरूब ने खुद को
اس کے حصار سے نکالتے انگلی اٹھاتے وارننگ دیتے ہوئے کہا، ارے ایسے کیسے کوئی تمہیں جیل لے جائے گا؟ تم مستقبل کے ایس پی کی بیوی ہو۔ زین نے اس کی ایک ہی رٹ سے چڑھتے ہوئے کہا، مستقبل کے ایس پی ہیں، ابھی بنے نہیں۔ عروب نے چڑھتے ہوئے کہا، بننے میں وقت ہی کتنا رہتا ہے؟ زین نے چوکنے انداز میں ادھر ادھر دیکھتے اسی کے انداز میں جواب دیا، حیرت ہے واصف کے علاوہ یہاں کوئی دوسرا کیوں نظر نہیں آ رہا؟ عروب کے جواب نہ دینے پر زین کچھ دیر کی خاموشی پر احتیاط سے سارے گھر کا جائزہ لیتے بولا، پتہ نہیں، مگر یہ بھی سچ ہے مصیبت کبھی بتا کر نہیں آتی۔ عروب نے بھی اب کے اپنا ڈر بھلائے ادھر ادھر کا جائزہ لیتے کہا، ایک منٹ، آپ یہاں تک کیسے آئے؟ آپ کو کیسے پتہ لگا کہ میں یہاں ہوں؟ عروب نے مشکوک نظروں سے زین کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتا، دو ہٹے کٹے آدمی اپنی جمائیاں روکتے اندر داخل ہوئے۔ ارے یہ لڑکی باہر کیا کر رہی ہے؟ اور تم کون ہو؟ وہ آدمی زین اور عروب کو سیڑھیاں اترتے دیکھ کر بولے، میں تم لوگوں کا باپ ہوں۔ زین نے ان کو گھورتے ہوئے کہا اور عروب کو نامحسوس انداز میں اپنے پیچھے کر لیا۔ استغفر اللہ، آپ پہلے سے شادی شدہ تھے اور اتنے بڑے بچے بھی ہیں آپ کے، مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ عروب زین کا کندھا ہلاتے ہوئے گویا ہوئی، تم 2 منٹ چپ نہیں رہ سکتی؟ زین نے اس کی بے وقوفانہ بات پر جھڑکتے ہوئے کہا، آپ نے پھر مجھے ڈانٹا؟ عروب روحانسی ہوتی بولی، تم دونوں کا بینڈ تو بجانا پڑے گا۔ ان غنڈوں میں سے ایک نے گن نکالتے دھاڑ کر کہا، چپ، خبردار، اگر اب بیچ میں بولے تو۔ نظر نہیں آ رہا میاں بیوی بات کر رہے ہیں؟ عروب نے غنڈے کی مداخلت پر ناگواری سے اسے جھڑکتے ہوئے کہا، عروب وہ غنڈے ہیں، ان کے ہاتھوں میں گنز ہیں، یہ کوئی فلم نہیں چل رہی۔ زین نے اپنی جھلی بیوے کی بے وقوفانہ حرکتوں پر زج ہوتے کہا۔ اس سے پہلے کہ عروب کوئی اور بے وقوفی کرتی، ایک غنڈے نے ان پر فائر کر دیا۔ زین نے، جس کی نظر اسی پر تھی، اس نے بہت مہارت سے عروب کو اور خود کو اس فائر سے بچا لیا۔ گولی چلنے پر عروب نے سہمے چڑیا کی طرح آنکھیں زور سے بند کرتے ہاتھ کانوں پر رکھ لیے۔ اب کیوں آنکھیں بند کر لی؟ اب جھگڑا کرو۔ زین نے عروب کی بند آنکھوں پر چوٹ کرتے ہوئے کہا اور خود اپنی گن نکالتے ان غنڈوں پر جوابی حملہ کیا۔ اتنے میں پولیس کے سائرن کی بھی آواز گونجنے لگی، جن کو زین نے یہاں آنے سے پہلے ہی اطلاع کر دی تھی۔ پولیس نے آتے ہی ان دونوں پر قابو پا لیا۔ انسپیکٹر، ان کا سرغنہ اوپر زخمی پڑا ہے، اسے بھی پکڑ لیں۔ زین نے سنجیدگی سے انسپیکٹر کو دیکھتے ہوئے اطلاع دی۔ انسپیکٹر کے اشارے پر 2 کانسٹیبل اوپر واصف کو لینے چلے گئے۔ زین صاحب، آپ دونوں کو بھی ہمارے ساتھ تھانے چلنا ہوگا اور میڈم کا بیان ریکارڈ کروانا ہوگا، انسپیکٹر نے واصف کے آتے کہا، جو 2 کانسٹیبل کے سہارے نیچے آیا تھا۔ اوکے انسپیکٹر، آپ چلیں، ہم بھی آپ کے پیچھے آ رہے ہیں۔ زین نے عروب کا ہاتھ مضبوطی سے تھامتے ہوئے کہا، تم لوگ اسے اسپتال لے کر جاؤ۔ انسپیکٹر زین کی بات پر ازبات میں سر ہلاتے اپنے کانسٹیبل سے بولا اور باقی دونوں کے لیے باہر نکل گیا۔ چلیں؟ زین عروب کو دیکھتے بولا۔ جی چلیں۔ عروب جو اپنے بابا کے گھر کو دیکھتے ان کی یادوں میں کھوئی ہوئی تھی، زین کے پکارنے پر چونک گئی۔ چلو، زین نے اس کا ہاتھ تھامے باہر کے جانب بڑھے۔ تم جانتی ہو میں اتنی جلدی تم تک کیسے پہنچا؟ زین نے اس کی خاموشی نوٹ کرتے پوچھا۔ نہیں، یہی تو میں آپ سے پوچھ رہی تھی۔ اور وہ اپنی سوچوں کو جھٹکتے ہوئے بولی، یہ جو تم نے لاکٹ پہنا ہے نا، اس کے ذریعے۔ زین نے اس کی چین کی طرف اشارہ کرتے کہا، مگر یہ چین تو مجھے بابا نے اپنی ڈیتھ سے 2 دن پہلے دیا تھا۔ عروب نے حیرت سے اس لاکٹ کو ہاتھ میں لیتے کہا، جانتا ہوں، مگر اس وقت یہ صرف ایک لاکٹ تھا، مگر اسلام آباد جانے کے بعد یہ لاکٹ سے ٹریسر بن گیا۔ تمہیں یاد ہے جب ہم آ رہے تھے تب ہم پر اٹیک ہوا تھا؟ زین نے گاڑی ڈرائیو کرتے کہا، جی مجھے یاد ہے، تب میں نے آپ سے پوچھا بھی تھا کہ یہ کون ہے، مگر آپ نے نہیں بتایا تھا۔
उरूब मुकम्मल तौर पर उसकी तरफ मुतवज्जो होते बोली। वो अटैक भी वासिफ ने करवाया था। वो हमारे घर भी आया था अपने बाप के साथ तुम्हें लेने, मगर मैंने उसे वहां से निकाल दिया था। मगर मुझे अंदाजा नहीं था कि वो हार नहीं मानेगा। उसने पहले हम पर अटैक करवाया, मगर तब हम बच गए और मैं अलर्ट हो गया था। मैं जानता था वो तुम्हें फिर से नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा। इसीलिए मैंने तुम्हारे इस लॉकेट में ट्रेसर लगा दिया, जिसके जरिए मैंने तुम्हारी लोकेशन ट्रेस की और रात के रात इस्लामाबाद से तुम्हारे बाबा के घर पहुंच गया। मगर अगर तुम वासिफ को जख्मी ना करती तो शायद मैं लेट हो चुका होता। मगर मुझे खुशी है इस बात की कि मेरी बीवी ने अपनी इज्जत के साथ साथ मेरी इज्जत और अमानत की हिफाजत की। जैन ने सारी तफसील बताते आखिर में मुस्कुराकर उसे देखते कहा, और अगर आप लेट हो जाते और वासिफ भाई मेरे साथ कुछ गलत कर देते तो आप क्या करते? उरूब ने चेहरे पर संजीदगी सजाए गौर से उसके चेहरे का जायजा लेते पूछा। तब मैं उस वासिफ को अपने हाथों से मौत के घाट उतार देता। जैन ने उरूब की बात पर सुर्ख पड़ती आंखें उसके चेहरे पर गाड़ते सख्त लहजे में कहा। उरूब ने उसकी जुनूनी अंदाज पर झुरझुरी सी ली। जैन उसे लिए थाने पहुंचा, जहां उरूब ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया कि कैसे वासिफ ने उसे जैन के फ्लैट से किडनैप किया और उसे उसी के बाबा के घर में ले गया और फिर उसके साथ बदतमीजी करने की कोशिश की, जिसके नतीजे में उरूब ने अपना बचाव करते उसे जख्मी कर दिया। इंस्पेक्टर ने बहुत गौर से उसकी सारी बात सुनी और उसका बयान रिकॉर्ड करते उनको जाने दिया। जैन जानता था उरूब उन सबसे काफ़ी डिस्टर्ब हुई है। वो इसीलिए उसे शिराज साहब के पास हमदानी हाउस ले आया और जब उन्हें सारे वाक़ये का पता चला तो वो गुस्से से भड़क उठे। तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अब दिलावर का बेटा जेल से बाहर नहीं आना चाहिए। जैन, बेशक उरूब बिल्कुल सही सलामत हमें मिल गई, मगर उसने उरूब को किडनैप करके हमारी इज्जत पर हाथ डाला है, जिसकी उसे कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। शिराज ने गुस्से से तिलमिलाते कहा। उनको अभी तक वकार की मौत नहीं भूली थी, जिसके जिम्मेदार वासिफ और दिलावर थे, और अब तो बात फिर इज्जत पर आ गई थी। बाबा आप बेफिक्र रहें, इतनी आसानी से मैं उसे माफ़ नहीं करने लगा। उसने मेरी इज्जत पर बुरी नज़र डाली है, इसका हिसाब तो मैं लेकर रहूँगा, मगर मुझे आपसे भी कुछ पूछना है। जैन ने बाप को बाजू से थामते सोफे पर बिठाते कहा। क्या पूछना है? जो तुम पूछना चाहते हो मैं जानता हूं। शिराज हमदानी ने बेटे की आंखों में छुपे सवाल को पढ़ लिया था। तो फिर मुझे बताएं, आप दिलावर बुखारी और वासिफ से इतनी नफरत क्यों करते हैं? क्यों उनको अंकल वकार की मौत का जिम्मेदार ठहराते हैं? जैन ने उनके हाथ थामते नरमी से पूछा। ठीक है, मैं तुम्हें सब बता देता हूं, मगर वादा करो उसके बाद तुम अरूब के साथ बिल्कुल वैसे ही रहोगे जैसे अब रह रहे हो। उसके लिए दिल में मैल नहीं लाओगे। शिराज हमदानी ने उसे सब बताने का फैसला करते कहा। बाबा अगर वो बेकसूर है तो आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, और मैंने पहले भी कहा था उरूब मेरी बीवी है, मेरी जिम्मेदारी है, उससे मैं कभी पीछे नहीं हटूंगा। जैन ने पुख्ता लहजे में कहा। वासिफ ने अपने एक घटिया दोस्त से उरूब का सौदा किया था, एक रात के लिए, जिसके बदले वासिफ को उस दोस्त से 20 लाख मिलने थे। पैसों के लालच में दिलावर ने भी बेटे का साथ दिया और उरूब को बहाने से अपने घर बुलाया और उस दोस्त के हवाले कर दिया, मगर उनका यह घटिया मंसूबा मुकम्मल ना हो सका और वकार ने वक्त रहते अपनी इज्जत और बेटी दोनों को बचा लिया। वकार अपने भाई और भतीजे के इस धोखे को बर्दाश्त नहीं कर सका, जिसके नतीजे में वो इस दुनिया से ही चला गया और अपनी बेटी की जिम्मेदारी मुझे सौंप गया। सारी हकीकत बताते आखिर में दोस्त की मौत के जिक्र पर वो अफसरदा होते बोले। बाबा, इन सब में उरूब या अंकल का तो कोई कसूर नहीं, फिर आपने ये बात मुझसे क्यों छुपाई? जैन ने उनको सवालिया नजरों से देखते पूछा। बेटा, मुझे लगा कहीं तुम उरूब को गलत ना समझ लो, बस इसी डर से तुम्हें नहीं बताया। शिराज हमदानी ने अफसरदा सा सांस खारिज करते कहा। बाबा, मैंने उरूब से निकाह आपके कहने पर किया था, मगर उसे बीवी मैंने अपने दिल से मजबूर होकर कबूल किया था। ये सच है, पहले मैं उस निकाह से बेजार था, मगर जब मैंने उरूब को निकाह के बाद पहली बार देखा तब मुझे बहुत प्यार आया और बेख्तियार अपने अल्लाह की हुजूर सजदा करने को दिल चाहा, जिसने बिन मांगे मुझे
मेरी मोहब्बत अदा कर दी थी। आज मैं आपके सामने ये कबूल करता हूँ, उरूब ही वो लड़की है जिसे पहली बार मैंने मॉल में देखा था। मैं तभी उससे मोहब्बत कर बैठा था। वो मेरे दिल में मोहब्बत के तख्त पर बराजमान हो गई थी, मगर मेरे बहुत ढूंढने पर वो मुझे दोबारा नहीं मिली, जिसकी वजह से मैंने आपसे उसका जिक्र नहीं किया। इसीलिए जब आपने मुझे वकार अंकल की बेटी से निकाह का बोला तो मैं राज़ी नहीं हो रहा था, मगर आपकी बात टाल भी नहीं सकता था, इसलिए मजबूरन निकाह करना पड़ा। मगर जब मैंने उरूब का घूंघट उठाया कि तब जाना मेरे अल्लाह ने तो मेरी मोहब्बत को इस तरह मुझसे मिलाना था। आखिर में मुस्कुराते हुए बोला तो शिराज ने मुस्कुराते उसे अपने सीने से लगा लिया। अरूब जो सर दर्द की वजह से किचन में चाय बनाने आई थी, किचन के दरवाजे पर खड़ी उनकी सारी बातें सुन चुकी थी। जैन के इजहार मोहब्बत पर शर्म से सुर्ख पड़ते जल्दी से किचन में चली गई। शिराज हमदानी उरूब को किचन में गुम होते देखकर देख चुके थे। उन्होंने मुस्कुराते हुए जैन को इशारा किया तो वो उनका इशारा समझते उठकर किचन में उसके पीछे चला गया। शिराज हमदानी ने मुस्कुराते हुए आसमान की तरफ देखा। वकार, मैंने अपना वादा पूरा कर दिया, अपनी बेटी को बेहतरीन हम सफ़र के सुपुर्द कर दिया। मुझे यकीन है आज तुम बहुत सुकून में होगे और खुश भी। वो दिल ही दिल में वकार बुखारी से मुखातिब होते बोले, चलो मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है। जैन किचन में आते बोला। कहाँ जाना है? उरूब ने नजरें चुराते पूछा। चलो तो सही। जैन उसका हाथ पकड़ते उसे छत पर लाया, जहां एक टेबल पर केक सजा था और खूबसूरत लाइटिंग और फूलों की सजावट की हुई थी, जिसे देखकर उरूब हैरत ज़दा सी रह गई। आई लव यू। क्या तुम अपनी आने वाली जिंदगी की खुशियां और दुख मेरे साथ शेयर करना चाहोगी? जब जैन ने एक घुटना नीचे टेकते खूबसूरत रिंग उसकी जानिब बढ़ाते कहा तो उसके इस अनोखे इजहार पर अरूब ने शर्माते हुए उसके हाथ से रिंग लेते दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया, जिस पर जैन खिलखिलाकर हंस पड़ा। उसे उरूब से इतनी एक्सप्रेशंस की तवक्को नहीं थी। तुम जानती हो, तुम मेरी बिन मांगी मोहब्बत हो, जिसे अल्लाह पाक ने किसी तोहफे की तरह मुझे अता किया। जैन ने उसे अपने हिसार में लेते हुए कहा, आप भी मेरी जिंदगी में अल्लाह की तरफ से भेजे गए एक अनमोल तोहफा हैं। अरूब ने जैन के सीने पर सर टिकाए आंखें मूंदे अपने दिल की बात कही, जिस पर जैन की आंखों में मौजूद रोशनी मजीद बढ़ गई। आसमान पर चमकते चांद और सितारे उन दोनों के मिलन पर खुश थे और उनको हमेशा एक साथ रहने की दुआ दे रहे थे। कैसी लगी आपको आज की कहानी? हमें आपकी राय का इंतजार रहेगा। और एंड आपको कैसा लगा ये आप हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ताकि हम आपकी राय को अहमियत देते हुए आपकी पसंद के मुताबिक कहानियां पेश कर सकें।